अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि उसको अब रातों को नींद नहीं आती। उसके बहुत सारे असबाब होंगे, लेकिन वो कुछ असबाब जो बता रही हैं वो उन्होंने लोगों के सामने बताए, टीवी पे खिताब किया। उसमें वज़रा भी मौजूद थे, अफसरान भी मौजूद थे, और वो उस तकरीब में उन्होंने बात की जिस तकरीब में उनको वजारतों के साथ एक मुआहदा करना था कि वो अब अपनी परफॉर्मेंस मजीद बेहतर करेगी। लेकिन उसमें हुआ क्या, वो उसके तफसीलात हम आपको बताने जा रहे हैं। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें और वॉच करें और अपना इनपुट ज़रूर दें। तो एक तकरीब मुनक़द की गई, वो उसमें ये होना था कि मुख्तलिफ जो वजारतें हैं वो वज़ीर आज़म के साथ एक मुआहदा उनको करना था, साइन करना था कि वो बाकी जो अरसा है उसमें अपनी परफॉर्मेंस उसको ठीक करेंगे। वज़ीर आज़म ने उसको खिताब किया, लेकिन उसमें खिताब क्या किया उस पर बात बाद में करूंगा। पहले ये बताऊंगा कि उस तकरीब में हुआ क्या। उसमें होना ये था कि वज़ीर आज़म और वज़रा के दरमियान एक जो भी याददाश्तनामा था, मुआहदा था, उस पर साइन करने थे। वो तो नहीं दिखाए गए, लेकिन उसमें यह भी शामिल था कि वज़ीर आज़म को उस तकरीब में मुख्तलिफ वजारतों की तरफ से उनकी कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की जाएगी, और उसी के बुनियाद पे फिर वज़ीर आज़म टारगेट तय करेंगे कि किस वजारत के लिए क्या टारगेट होंगे, टेन्योर क्या होगा। क्योंकि पिछले 2.5 साल में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बहुत दफ़ा ये कह चुके हैं कि, और न सिर्फ कह चुके लेकिन ये दावा कर चुके हैं कि उन्होंने वजारतों को टारगेट्स दे दिए हैं, अब कारकर्दगी बेहतर हो जाएगी। लेकिन कल की तकरीब में उसने अपना सारा भांडा फोड़ दिया कि वजारतों की कारकर्दगी बेहतर हो गई और मुल्क कोई दुरुस्त समत में चल रहा है, और उसकी जो हुकूमत की कारकर्दगी है वो काफ़ी मुस्बत है और उसके मुस्बत नताइज निकल रहे हैं। क्योंकि आप एक तकरीब में आते हैं, वहाँ आपको ब्रीफिंग लेनी है, आप ब्रीफिंग लिए बगैर अपनी तकरीर झाड़ के चले जाते हैं और कुछ इल्ज़ामात भी लगाते हैं, कुछ एतराफ़ भी करते हैं, तो सूरत हाल बनेगी कहाँ। क्योंकि किसी सूरत में 2-2.5 सालों के अरसे में जो हमने असेस किया है वज़ीर आज़म को, वो कहीं भी किसी भी मरहले पर सीखने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि कोई भी इंसान हर किसी भी शोबे में वो एक्सपर्ट नहीं होता, लेकिन एक सीखने का अमल होता है। लेकिन वो इस सूरत में हो सकता है कि वो ज़हनी तौर पे इसलिए तैयार हो कि उसको सीखना है। अगर वो ज़हनी तौर पे तैयार ना हो तो उसको 2.5 साल का अरसा तो क्या, मेरे ख्याल में सदियां भी लगे, वो सीख नहीं पाएगा। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी शायद उन्हीं लोगों में शामिल हैं जो बहुत ओवर कॉन्फिडेंस हैं, क्योंकि इक़्तिदार से पहले उसको समझाया जा रहा था कि भाई जल्दी ना करें, आराम से। तो वो कह रहे थे कि मैंने तो 22 साल एक सियासी जदोजहद की है, मेरे पास 200 से ज़्यादा एक्सपर्ट मौजूद हैं हुकूमत चलाने के लिए, और वो माहिरीन हैं। और बिल्कुल सही बात है आपकी। और दूसरी बात ये की जा रही थी कि हाँ, 22 सालों में उन्होंने बहुत सारा कुछ सीखा है। हालांकि वो हुकूमत चलाने के हवाले से ना तजुर्बेकार हैं, लेकिन वो ईमानदार हैं और वो मेहनती हैं, तो वो सारा कुछ कर पाएंगे। अब कर क्या पाएंगे, वो सारा कुछ 2.5 सालों की जो कारकर्दगी है हम सबके सामने है। और तो और मुल्क का फिलहाल तो ऐसे लग रहा है कि उन्होंने खाना खराब करके रख दिया है, और जो भी उसकी टीम है वो तकरीबन नाकाम हो चुकी है और कोई कारकर्दगी सामने नहीं आ रही। हालांकि बहुत सारे लोग उसमें वो ही शामिल हैं जो पिछले मुख्तलिफ हुकूमतों में वो रहे हैं, गुजरा रहे हैं, वजारतों में उनका शेयर रहा है। और वज़ीर आज़म इमरान खान की दावा ये भी था कि अगर कप्तान ठीक हो तो टीम जीत जाती है। लेकिन कप्तान ठीक होने के बावजूद
یہ ٹیم نہیں چل سکی اور نہیں چل رہی، اس کا اعتراف وزیر اعظم عمران خان نے خود اپنے کل والے تقریب میں خطاب میں کیا۔ تو وزیر اعظم صاحب یہ کہتے ہیں کہ کسی کو بھی بغیر تیاری کے حکومت نہیں لینی چاہیے، اور جو ہم نے باہر سے جو کچھ دیکھا، اندر آ کے دیکھا، وہ بالکل مختلف تھا۔ یہی باتیں شروع میں کہی جا رہی تھی وزیر اعظم کو کہ یہ پاکستان کی موجودہ جو بیوروکریسی ہے، جو موجودہ سسٹم ہے، وہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا کہ آپ باتیں کر رہے ہیں کہ یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، لیکن وہ بالکل ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، اور 2.5 سال میں بھی نہ انہوں نے یہ بات مانی نہ یہ بات سیکھی۔ لیکن اب وہ اعتراف کر رہے ہیں، اور اعتراف کے ساتھ ساتھ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب باقی جو عرصہ ہے اس میں وزارتیں کارکردگی تیز کر دی گئی، اور ان کے پاس اب یہ کہنے کے لیے ٹائم نہیں ہے کہ وہ نا تجربے کار ہیں یا ان کے نئے ہیں۔ تو بالکل یہ بات صحیح ہے کہ نہ وزراء اب نئے ہیں، نہ وزیر اعظم خود نئے ہیں، لیکن آپ سیکھیں گے کہاں سے؟ کیونکہ آپ پارلیمنٹ میں آنے کے لیے تیار نہیں، آپ وہاں بیٹھ کے اپوزیشن کی رائے سننے کے لیے تیار نہیں، اور تو اور اپنی حکومت کے وزراء کی جو پالیسی میٹرز ہیں، جو اسٹیٹمنٹس ہیں، وہ سننے کے لیے تیار نہیں، تو سیکھیں گے کہاں پہ؟ کیونکہ باقی تو جو کیبنٹ کی صورتحال ہے یا جو آپ کے وزراء ہیں، میرے خیال میں میرے پاس جو انفارمیشن ہے یا سنی سنائی بات یہ ہے کہ کسی کو جرت نہیں ہوتی کہ وہ وزیر اعظم کو کچھ کہے یا اس کو سمجھانے کی کوشش کرے، کیونکہ وزیر اعظم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اسے پتہ ہے اور وہ باخبر ہیں، تو کسی کی یہ جرت نہیں ہوتی کہ آپ کو کچھ سمجھانے کی کوشش کرے۔ ظاہر ہے آپ کا رویہ یہ ہے تو آپ کے وزراء کا رویہ بھی نیچے جو اپنے سٹاف سے، افسران سے یہی ہوگا، اور ماشاءاللہ جو ہمارے ملک کے جو سول بیوروکریسی ہے اس کا تو کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ تو اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ جو بھی حکومت آئے اس کو امریکی طرز حکومت کی طرح پہلے 2، 2.5، 3 ماہ جو گورننس کے جو رولز ہیں، ان کے کردار ہیں، ان کے جو کام ہیں، اس کے حوالے سے سکھایا جائے، تو اور جو جانے والی حکومت ہے ان کو بھی ایمانداری کے ساتھ اپنی جو کارکردگی ہے یا ملک کی جو صورتحال ہے، معاشی، سیاسی، فارن پالیسی کے حوالے سے، ڈیفنس کے حوالے سے، وہ جو بھی معاملات ہیں وہ ایمانداری کے ساتھ جو آنے والی حکومت ہے یا آنے والی کیبنٹ ہے یا وزیر اعظم ہے ان کو ایمانداری کے ساتھ بریفنگ دینی چاہیے۔ تو کیا آپ عمران خان صاحب، آپ کی موجودہ حکومت ایمانداری سے یہ عوام کو اب بتا رہی ہے کہ ملک میں جو مہنگائی، افراط زر کی صورتحال کیا ہے، بے روزگاری کتنی بڑھی، اور جو سہولیات ہیں، بنیادی سہولیات ہیں، ان میں کتنی کمی آئی، اور افراط زر کی کیا صورتحال ہے؟ ہاں، آپ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ڈیفیسٹ، خسارہ کم ہوا ہے، اس پہ الگ سے ایک پروگرام ہونا چاہیے، اور میرے خیال میں اس میں کسی اور مزید ایک معاشی ماہرین کے ساتھ گپ شپ ہونی چاہیے کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ میرے خیال میں اس کی وجہ آپ کی کوئی بہتر کارکردگی نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت ساری آپ کی امپورٹ چیزیں بالکل رک گئی ہیں، آپ کی چیزیں ملک میں وہ نہیں آ رہی، اور ملک میں آپ کا معیشت کا جو پہیہ ہے وہ نہیں چل رہا، جس کی وجہ سے وہ خسارہ کم ہو رہا ہے۔ لیکن اس حوالے سے کوئی کسی معاشی ماہر کو بات کرنی چاہیے۔ تو اب ساری صورتحال کا نچوڑ یہ ہے کہ وزیر اعظم کو باتیں کرنے سے پہلے یا باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ چیزوں کو سمجھنا پڑے گا۔ ابھی بھی 2، 2.5 سال کا عرصہ ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن کی جو جنگ چل رہی ہے اس میں وہ سروائیو کرتے ہیں نہیں کرتے، اور کہیں کہیں تو وزیر اعظم خود بھی اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مار لیتے ہیں، جیسے اب ریسنٹلی اس نے کلہاڑا مارا ہے کہ سینٹ کے انتخابات وقت سے پہلے ہوں، شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوں، اور وہ ماورائے آئین ہوں۔ تو اگر خود ہی کوئی انسان اپنا دشمن بنے تو ہمارے سندھی میں کہتے ہیں پنجی وڈی جو وید نہ طبیب، تو اپنا جو اگر کوئی زخم اپنے آپ کو خود لگائے تو اس کا کیا علاج ہے، کیا
طبیب ہے. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنا انپٹ ضرور دیں. آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.